دیکھ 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 تو یہاں وہاں نہ پھینک, دیکھ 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 تو یہاں وہاں نہ پھینک, دیکھ پھیلے گی بیماری ہوگا سب کا برا حال. تو کیا کریں بھیا؟ گاڑی والا آیا گھر سے کچرا نکال, گاڑی والا آیا گھر سے کچرا نکال, گاڑی والا آیا گھر سے کچرا نکال, گاڑی والا آیا گھر سے کچرا نکال. دیکھ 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 تو یہاں وہاں نہ پھینک, دیکھ پھیلے گی بیماری ہوگا سب کا برا حال. ارے تو کیا کرے بھیا, گاڑی والا آیا گھر سے کچرا نکال, گاڑی والا آیا گھر سے کچرا نکال, گاڑی والا آیا گھر سے کچرا نکال, گاڑی والا آیا گھر سے کچرا نکال. مانسہرہ میں نوجوانوں کی جانب سے اپنی مدد آپ کے تحت شہر میں صفائی کے حوالے سے مہم کا آغاز کر دیا گیا ہے. مانسہرہ ویسٹ مینجمنٹ کے نام سے مانسہرہ کے نوجوانوں نے ایک چھوٹا سا ادارہ بنایا ہوا ہے جو مانسہرہ شہر میں گلی محلوں میں جا کر لوگوں کے گھروں سے کچرا اٹھاتے ہیں. مانسہرہ ویسٹ مینجمنٹ کی جانب سے گاڑی اور ورکروں کی ایک ٹیم صفائی کے لیے کوشاں ہے. مانسہرہ شہر میں گلی محلوں سے کچرے کو اٹھا کر لے جانا اور شہر کو صاف کرنے کے لیے متحرک نوجوان ہر گھر سے 30 دن بعد صرف 400 روپے لیتے ہیں, مگر پوری گلی کی صفائی کے ساتھ ساتھ لوگوں کے گھروں کا کچرا بھی صاف کیا جاتا ہے. مانسہرہ ویسٹ مینجمنٹ کے MD سید وقاص شاہ کا کہنا ہے کہ ہم مانسہرہ شہر کو ایک ماڈل شہر بنانے کا عزم لے کر سامنے آئے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. مانسہرہ ویسٹ مینجمنٹ نے مانسہرہ شہر میں ایک صفائی کی مہم شروع کی ہے, اور یہ صفائی کی مہم اپنی مدد آپ کے تحت پہ ہم انشاءاللہ, ہمارا ارادہ ہے, ہماری کوشش ہے کہ ہم آنے والے ٹائم میں مانسہرہ سٹی کو ایک ماڈل سٹی KPKM میں بنائیں صفائی کے حوالے سے, اور تاکہ یہاں پر گندگی اور بیماری سے لوگوں کو نجات مل سکے. میرا یہ اپیل ہے سب عوام سے بھی, مانسہرہ کی اور گورنمنٹ سے بھی, کہ پلیز ہمارے ساتھ کوآپریٹ کریں, اپنا بڑھ چڑھ کے تعاون کریں تاکہ ہم اس نیک مقصد میں کامیاب ہو سکیں. مانسہرہ ویسٹ مینجمنٹ کے ساتھ کام کرنے والے اظہر الاسلام کا کہنا ہے کہ عوام مانسہرہ شہر کو صاف کرنے کی اس مہم میں ہمارا ساتھ دیں. مانسہرہ ویسٹ مینجمنٹ کی طرف سے بات کر رہا ہوں. ہم یہاں پہ ایک صفائی کے حوالے سے بات کرنا چاہتا ہوں. ہم ادھر صفائی کا کام کر رہے ہیں مانسہرہ میں, تو میں چاہتا ہوں کہ جتنے بھی لوگ ہیں یہاں پہ وہ ہمارے ساتھ بڑھ چڑھ کے حصہ لیں اور کوآپریٹ کریں. ہم انشاءاللہ پورے مانسہرہ کو صاف کر کے دیں گے, اور پوری طرح سے ہماری کوشش ہے کہ ہم اس کو جتنا زیادہ ہو سکتا ہے ہم اپنی طرف سے تعاون کریں. اور درخواست یہ ہے کہ جتنے بھی لوگ ہیں یہاں پہ, جو گھر ہیں محلے میں کچرا پھینکتے ہیں, تو کائنڈلی محلوں کو مت گندہ کریں. ہماری سروسز چل رہی ہیں, ہر محلے میں ہم آتے ہیں آئیں گے, تو ہمارے ساتھ بڑھ چڑھ کے حصہ لیں, تعاون کریں. مانسہرہ میں پہلی بار نوجوانوں کی جانب سے اپنی مدد آپ کے تحت صفائی اور گلی محلوں سے کچرا اٹھانے پر عوام بھی خوش ہیں, جبکہ کچرا اٹھانے والی گاڑی کے آتے ہی محلوں میں بچے بھی کچرا لاتے ہیں اور گاڑیوں میں پھینک کر چلے جاتے ہیں. مانسہرہ میں اپنی مدد آپ کے تحت انتہائی مناسب ریٹ میں پورے مہینے کچرا صاف کرنے والے نوجوانوں کو حکومتی طور پر بھی سپورٹ ملنی چاہیے, تاکہ مانسہرہ شہر کو صاف کرنے کا خواب لے کر آنے والے نوجوان اپنے اس مقصد میں کامیاب ہو سکیں. ناصر علی تنولی, CID نیوز اب مانسہرہ. گاڑی والا آیا گھر سے کچرا نکال, گاڑی والا آیا گھر سے کچرا نکال, گاڑی والا آیا گھر سے کچرا نکال, گاڑی والا آیا گھر سے کچرا نکال. دیکھ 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 تو یہاں وہاں نہ پھینک, دیکھ پھیلے گی بیماری ہوگا سب کا برا حال. ارے تو کیا کرے بھیا, گاڑی والا آیا گھر سے کچرا نکال, گاڑی والا آیا گھر سے کچرا نکال, گاڑی والا آیا گھر سے کچرا نکال.